بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے بھائیو, آپ کسی کا بھی کال ہسٹری چیک کرنا چاہتے ہیں, وہ بھی اے ٹو زیڈ, یعنی اس کے موبائل میں جتنی بھی کانٹیکٹ نمبر ہوں گے, جو بھی نمبر مطلب وہ ہوگا کہ اس نے کسی کے ساتھ بات کی ہو یا ریسیو کال آیا ہوا ہو یا مس کال ہو, اور اس کے علاوہ کوئی بھی ٹیکس میسج ہو, ٹھیک ہے, مطلب یار ہزار بات اور اس کا ایک مطلب, ان کا جو بھی ہسٹری ہوگا وہ آپ اپنے موبائل میں بآسانی دیکھ سکتے ہیں اور اپنے موبائل میں سیو کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ بھی ایک سیکنڈ کے اندر. اگر آپ کو میں بتا دوں نا تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ یار اتنا ایزی اور اتنا بڑا کام. اور یہاں پر آپ بھائی کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ آپ ایک اپلیکیشن کے تھرو کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ اپلیکیشن آپ بھائی کو بتاؤں گا, لیکن اپلیکیشن جب اس کا لنک آپ بھائی کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا اپلیکیشن کا, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ میرے بھائیو, وہاں پر آپ نے ان کا جو بھی پرائیویسی وغیرہ ہے آپ بھائی نے پڑھ لینی ہے, ٹھیک ہے, مطلب جو اپلیکیشن جس نے بنایا ہوا ہے وہاں پر انہوں نے یہ کہا ہے اگر آپ اس کو غلط یوز کریں گے تو آپ ان کا ذمہ دار ہے, ٹھیک ہے, مطلب وہ اپلیکیشن والا اس کا ذمہ دار نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے پھر یہ اپلیکیشن بنایا کیوں, اس لیے بنایا کہ آپ اپنے بچے بچیوں گھر والوں پر, مطلب وہ جو آپ کے انڈر ہو ان پر اگر آپ نظر رکھنا چاہتے ہیں, ویسے آپ یہ ہر جگہ مطلب فرینڈ کے لیے, دوست کے لیے, کوئی بھی ہر جگہ آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ بنایا اس لیے ہے کہ آپ اپنے گھر کے جتنے بھی فرد ہیں ان کا ڈیٹا آپ کس طرح اپنے موبائل میں دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو میں آپ بھائیوں کو ویڈیو زیادہ لمبا نہ کرتا ہوں, وہاں پر لے جاتا ہوں اسکرین پر اور آپ بھائی کو سمجھا دیتا ہوں کہ آپ بھائی نے کیا کرنا ہے اور کس طرح کرنا. دوستو, اگر ویڈیو آپ بھائیوں کو پسند آتی ہے تو آپ بھائی نے لائک لازمی دینا ہے, ٹھیک ہے. اور یہاں پر یہ بھی آپ بھائیوں کو بتاتا چلو, ایک اپلیکیشن آپ بھائیوں کو ضرورت پڑے گی جس کا نام ہے کال ہسٹری مینیجر. تو اس کو اوپر میں کلک کر لیتا ہوں, اور کلک کرنے کے بعد یہاں پر انہوں نے جو بھی کچھ لکھا ہوا ہے یہ آپ بھائی نے لازمی پڑھ لینی ہے, اس کے بعد آپ نے اس سے فائدہ اٹھا لینی ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر ہے ایکسیپٹ, اس کے اوپر میں کلک کر لیتا ہوں, جسے کلک کروں گا تو یہاں پر جو بھی پرمیشن وغیرہ مانگے گا وہ آپ بھائی نے دے دینی ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پر میں سب پر الاؤ کر لیتا ہوں, اور الاؤ کرنے کے بعد یہاں پر یہ کچھ ہی سیکنڈوں کے اندر اوپن ہو جائے گا. یہاں پر یہ دیکھیں آل کال, یعنی مطلب جو بھی کال ان کمنگ اور آؤٹ گوئنگ جو بھی ہے, ٹھیک ہے, اگر کسی نے مس کال بھی دی ہونا تو وہ بھی یہاں پر آپ بھائی کے سامنے آ جائے گا. اور اس کے علاوہ یہاں پر تین ڈاٹ ہیں, جو بھی سیٹنگ آپ کرنا چاہیں, پیک کال بھی یہاں سے کر سکتے ہیں, اور بھی بہت کچھ ہیں, لیکن یہاں پر آپ بھائی کو یہاں پر نہیں لے آؤں گا, اور جسٹ جو ہمارا مقصد ہے وہاں پر ہم جاتے ہیں, ٹھیک ہے. یہاں پر تین ڈاٹ ہے اور سرچ ہے اور بیچ میں ایک اور آئیکن ہے, تو اس کے اوپر آپ بھائی نے کلک کر لینا ہے. جیسے کلک کریں گے تو کال ہسٹری مینیجر آپ بھائی کے سامنے آ گیا, اور یہاں پر تین آپشن ہیں میل ڈن اور ویو کا. تو آپ بھائی نے یہاں پر میل پر کلک کرنا ہے, میل سلیکٹ کر لینا ہے, ٹھیک ہے. اور ایک بات رہ گیا, وہ بھی آپ بھائی کو بتاتے چلوں کہ یہ اپلیکیشن آپ نے جس کا مطلب ڈیٹا لینا ہو, کسی کا بھی اگر آپ نے ڈیٹا لینا ہو تو اس کے موبائل سے آپ نے ڈاؤن لوڈ کر کے, دو سیکنڈ کا کام ہے زیادہ نہیں, جب ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا اور یہاں پر آپ آ جائیں گے تو یہاں پر آپ نے اپنا ای میل دینا ہے, یہ نہیں کہ اس کا یا کسی اور کا, یہاں پر آپ نے اس وہ ای میل دینا ہے جس ای میل پر آپ اس کا ڈیٹا نکلوانا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں پر یہ دیکھیں ہم نے مطلب وہ ای میل دے دیا, اور یہاں پر ہم نے اس کو اوکے کر دیا, ٹھیک ہے, یہاں پر ہم اوکے کرتے ہیں. اور یہاں پر اوپر تین ڈاٹ آپ بھائی کو دکھ رہے ہیں اور ایک تیر کا آپشن ہے, تو تیر کا جو آپشن ہے اس کے اوپر آپ بھائی نے کلک کر لینا ہے. جیسے آپ میرے بھائیو کلک کریں گے تو یہ
इनका जो भी डिटेल होगा, जो भी वो, ये देखे एग्जिट उस युवा का, ये देखे हमारे पास मेल आ चुका है। तो इस मेल को मैं आप बायो के सामने ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर ये देखे ये डाउनलोड का ऑप्शन है, तो इसके ऊपर आप बायो ने डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। और जैसे ये कुछ दो सेकंड या 3 सेकंड के अंदर ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखे इसका जो भी हिस्ट्री है, यहाँ पर हम चेक करते हैं। और यहाँ पर मैं आप बायो को दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये देखे नेम आ गया, टाइपिंग नंबर, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी, मतलब अगर उसने कोई नंबर सेव भी क्यों होना, वो भी आप भाई के सामने आ जाएगा यहाँ पर ये देखें, ठीक है। बहुत हैरानगी वाला और बहुत अमेजिंग कार है। आप जो है ना हैरान हो जाएंगे कि यार ये इस तरह भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखें कॉल हिस्ट्री भी यहाँ पर आ चुकी है, इनकमिंग कॉल, मिस कॉल। ये देखें हैरान की वाला बात नहीं है मेरे भाइयों, अगर मिस कॉल भी किसी ने दी हो वो भी यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। ये है डी, और यहाँ पर हम आते हैं ई पर। तो यहाँ पर ये देखें डेट भी लिखा हुआ है, कितने सेकंड किसके साथ बात की है, ठीक है। सेकंड भी आप भाई को बताएगा कि इतनी इतनी सेकंड आपने, ये देखे टाइम आ गया, ठीक है। और यहाँ पर ये देखे और भी जो डिटेल है मेरे भाइयों, वो आप भाई के सामने आ जाएगा, ठीक है। और आप भाई को क्या चाहिए, ठीक है। और भी यहाँ पर अगर, मतलब इसके अलावा कोई और परमिशन हो, वो भी आप जो है ना यहाँ पर चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप भाई को बहुत पसंद आई हुई होगी और आप भाई के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। अगर वीडियो पसंद आए हैं तो यूट्यूब में लाइक का बटन जरूर दबाएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलेगा। और इसी तरह अच्छे अच्छे और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। किसी और वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।